अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहजहां नियाज़ी और अपने नए व्लॉग में आपके साथ हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे और साथ में आपको वार्निंग भी दे दूँ कि जनाब स्मोक का मौसम शुरू हो गया है और सेहत के बहुत सारे अमराज लाक होना शुरू हो जाएंगे। ओब्वियसली सांस की बीमारियाँ, फेफड़ों के मसले, आपको पता है हर साल हम स्मोक को लेकर शोर तो बहुत मचाते हैं, लेकिन हमारी हुकूमत और पॉलिसी साज करते वरते कुछ भी नहीं है। इस दफ़ा भी जनाब लाहौर में स्मोक का मौसम हुआ चाहता है और कुछ इंडेक्स तो ये भी बता रहे हैं कि जी लाहौर पाकिस्तान का दुनिया का आलूदा तरीन शहर कंसिडर्ड हो गया है। कुछ इंडेक्स के मुताबिक एयर क्वालिटी में लाहौर सेकंड नंबर पर है और कुछ का कहना ये है कि लाहौर फर्स्ट नंबर पर है। जनाब लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहर भी इसे अभी से करार दे दिया गया है, यानी अभी प्रॉपरली स्मोक का मौसम आया नहीं है। प्रॉपरली अभी इंडिया से वो जो फसलें जलाते हैं और वो जो धुआं जो कहते हैं कि जी इस वजह से आता है, तो वो अभी स्टार्ट नहीं हुआ। लेकिन हमारी एयर क्वालिटी के ये हालात हो चुके हैं कि इतने बड़े सूबे का इतना बड़ा शहर लाहौर वो जनाब सबसे ज़्यादा दुनिया का आलूदा तरीन शहर अभी से करार दे दिया गया हुआ है। और वी आर एट वर्स। अगर आप मुसलसल इसमें से सांस लेते रहेंगे तो आपको ऑब्वियसली सांस की बीमारियां होंगी, आपके फेफड़े इफ़ेक्ट हो सकते हैं। बट क्या फ़र्क पड़ता है जनाब, सोशल मीडिया हम शोर मचाएंगे, सोशल मीडिया पे बातचीत होगी, ट्रेंड्स चलेंगे, धड़ हुकूमत की जानिब से बयानात आएंगे, हमने ये कर दिया, वो कर दिया, हम रिस्पॉन्सिबल नहीं, ये इंडिया से धुआं आ रहा है, ये हो रहा है, हम यू पॉलिसी बनाएंगे, हम तो अब आए हैं जनाब, ये तो पहले से मसला था, आप अब आए हैं जनाब, आपने पिछले महीने साल भी यही कहा था कि अब हम इस पे काम करेंगे। तो जनाब शोर शराबा होगा, हम भी शोर करेंगे, हम भी कुछ व्लॉग्स बना लेंगे और बस फिर इसी चक्कर में हमारे 2-2.5 महीने गुजर जाएंगे, स्मोक का मौसम हो जाएगा ख़त्म और फिर खामोशी हो जाएगी और फिर यही सब कुछ ऑन रिपीट अगले साल भी ये सब जारी व सारी रहेगा। दिस इज़ हाउ इट वर्क्स हियर अनफॉर्चुनेटली। पिछले साल स्मोक आई और अब फिर आ रही है, तो आपने क्या किया है? माई क्वेश्चन टू द गवर्नमेंट इज़ कि जनाब आप जो पिछले साल बहुत सारे बयान दे रही थी, बहुत कुछ कहा आपने कि हम ये करेंगे, इसको ऐसे टैकल करेंगे, ये पॉलिसीज़ बनाएंगे, तो जनाब आप पिछले साल से इस साल में सिर्फ एक साल का बता दें कि इस साल आपने क्या किया है। रूडा एक और शहर बसा रहे हैं आप लोग रावी के किनारे पर और ज़राई ज़मीन ख़त्म करके, दरख्त काट कर, फसलें ख़त्म करके, उनको काट कर आप यूँ कह लें कि ज़राई ज़मीन को ख़त्म करके वहाँ पर सीमेंट, बजरी और सरिये का जंगल हम उगा रहे हैं, उनकी फसलें हम उगा रहे हैं। और क्यों ये क्यों कर रहे हैं? मतलब हमें तो ये मसला टैकल करना था एंड दिस इज़ ओनली मेकिंग थिंग्स वर्स। दूसरा जी धुआं निकालने वाली फैक्ट्रियों का आपने क्या किया? माय क्वेश्चन इज़ कि उनको आपने शहर से बाहर लेकर जाना था, उनके ख़िलाफ़ आपने एक्शन लेना था, उनके ख़िलाफ़ आपने पाबंदी लगानी थी। तो जनाब वो आपने क्या किया? कितनी फैक्ट्रीज इस शहर से बाहर गईं और उस हवाले से क्या डिटेल्स हैं? तीसरा आप लोगों ने कहा जी रक्शे या धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के ख़िलाफ़ आपने ऑपरेशन किया कि नहीं किया? कोई ऐसी पॉलिसी बनाई, कोई स्ट्रिक्ट रूल पूरे साल फॉलो किया गया स्ट्रिक्टली? मैं तो अभी भी सड़कों पे देखती हूँ बहुत सारे रक्शे हो गए, धुआं छोड़ रहे हैं, बसेस हो गई, गाड़ियाँ हो गई, कोई एक्शन ही नहीं है। दरख्त लगाने थे जनाब, कितने दरख्त लगाए? बाकी सारी बातें छोड़ दें, बस यही बता दें कि एक साल में आप लोगों ने कितने दरख्त लगाए, क्या इम्प्रूवमेंट आई? कुछ भी नहीं। पांचवा आपने कहा था कि जनाब के इस हवाले से एक बैठक होगी, बैठेंगे, बातचीत होगी, डिस्कशन होगी, हम सब मिलकर सदेबाब करेंगे। क्या कर लिया है? क्या आप लोगों ने पॉलिसीज़ बनाई हैं, वो बताना चाहेंगे आप लोग? आपने पिछले साल कुछ नहीं किया, उससे पिछले साल हमने देखा कि आप किस तरह से मरीम नवाज़ साहिबा और मरीम औरंगज़ेब साहिबा स्विट्ज़रलैंड चली गई हुई थी जी। मरीम नवाज़ साहिबा का चेकअप था, कोई सर्जरी के बाद का कोई चेकअप था, तो वहाँ की फ़िज़ा ऑब्वियसली बड़ी अच्छी है। तो जब डॉक्टर्स आपके इलाज के लिए बाहर हों, स्विट्ज़रलैंड में हों, आपके घर जो है वो एवनफील्ड में हों, फ्लैट्स लंदन में, और आपके कारोबार, आपकी जायदादें मुल्क से बाहर हों, तो फिर जनाब ये सब करने की क्या ज़रूरत है? जब बहुत ज़्यादा मसले होंगे, बहुत इन्वायरमेंट ख़राब होगी, आपकी तबीयत ख़राब होगी, तो आप लोग बाहर चले जाएंगे, बाहर से इलाज कर लेंगे। भुगतना तो हमने रहना है इस मुल्क में, तो बाहर में जाएं हम, जैसे भी रहें। मतलब आप लोगों ने पूरे लाहौर का क्या हाल कर दिया। इतना खूबसूरत शहर था,
کسی زمانے میں لاہور کو باغوں کا شہر کہتے تھے، اتنے باغ تھے، اتنے درخت تھے، اتنی گرینری تھی، اور راوی بہتا تھا، ایک کینال ہے، پانی، خوبصورت پانی بہہ رہا ہے جناب، پھولوں کا شہر بھی کہتے ہوتے تھے اسے، اور مغلوں کا بڑا فیوریٹ یہ شہر ہوتا تھا وہ، جب بھی انہوں نے شکار کے لیے یا انہوں نے تفریح کے لیے یا انہوں نے اچھے نیچر کو انجوائے کرنا ہوتا تھا تو وہ لاہور آتے تھے۔ تو پھر آپ نے اس لاہور کا، اس خوبصورت لاہور کا کیا حال کر دیا ہے؟ آج جگہ جگہ ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں، جگہ جگہ تجارتی پلازز بنا دیے ہیں، شاپنگ مالز بنا دیے ہیں، سڑکیں، میٹرو، اورنج ٹرین، آبادی کا تو بم ویسے ہی ٹک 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 کر رہا ہے، وہ ویسے پھٹ جائے گا کسی دن۔ اوپر سے آلودہ فضا میں سانس لینا محال ہو چکا ہے، اور اگر میں کہوں گی کہ اس سال اگر ایک بھی شخص کا یہ اسموک کی وجہ سے، پور ایئر انڈیکس کی وجہ سے، کوالٹی کی وجہ سے اگر کوئی شخص متاثر ہوتا ہے، اس کی جان کو کوئی نقصان ہوتا ہے، اس کے پھیپھڑے افیکٹ ہوتے ہیں اس سے، تو اس کی ذمہ دار اور کوئی نہیں، یہی موجودہ حکومت ہوگی کہ جناب انہوں نے کیا کیا۔ ہمارا کام ہے ہم بولتے رہیں گے، اور مجھے لگتا ہے اگلے سال بھی ایسے ہی کرتے رہیں گے۔ کرنے والوں کا کام ہے کہ وہ پالیسیز بنائیں اور اس کو لانگ ٹرم پالیسیز بنائیں، یہ نہیں کہ ہر سال ہم یہ سیم رونا روتے رہیں۔ کوئی نئے ایشوز پہ ہم بات کریں، ہمیں بھی اچھا لگے یار، کوئی چینج لگے، ہر سال وہی سیم ایشوز، کم اپ وتھ سم تھنگ، گیو اس سم چانس کہ ہم کچھ نئی بات کریں۔ خیر جناب، اس کے علاوہ ہم بات کریں گے، ایک بہت اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے طالبان حکومت کو کے ساتھ ہمارا جناب پاکستان اور افغانستان کے درمیان سیز فائر کا معاہدہ ہو گیا ہے، دوحہ میں یہ معاہدہ ہوا ہے، اور 13 گھنٹے کی بڑی طویل نشست ہوئی تھی پاکستان کی جانب سے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب اس وقت کو لیڈ کر رہے تھے، اور ان کے ساتھ ہمارے انٹیلیجنس چیف DGISI اور جو نیشنل سیکیورٹی کے ایڈوائزر بھی ہیں جنرل عاصم ملک وہ تھے، اور افغانستان کی جانب سے ان کے وزیر دفاع ملا یعقوب اور ان کے انٹیلیجنس چیف موجود تھے، اپنا وقت وہ لیڈ کر رہے تھے۔ قطر اور ترکیہ نے اس سارے معاہدے میں، اس ساری بات چیت میں ثالثی کا کردار ادا کیا، اور ان کی کوششوں سے یہ دونوں ملک پاکستان اور افغانستان میز پر بیٹھے ہیں، اور ایک معاہدہ ہوا ہے جناب کہ دہشت گردی کے خلاف کہ ایک دوسرے کی زمین استعمال نہیں کی جائے گی۔ ہمیں تو ویسے بھی ایک ہی گلہ تھا افغانستان سے، افغان حکومت سے جناب، کہ آپ دہشت گردی کرا رہے ہیں، آپ اپنی زمین استعمال کروا رہے ہیں ہمارے خلاف، اور آپ کی سرزمین سے دہشت گرد پاکستان آ رہے ہیں، اور پاکستان کے خلاف وہاں ان کی ٹریننگ کیمپس ہیں، ان کی پناہ گاہیں ہیں، اور بڑی مضبوط پناہ گاہیں ہیں، اور اسی بنیاد کو لے کر ہم نے اب ان سے معاہدہ کر لیا ہے کہ آپ اپنی زمین استعمال نہیں ہونے دیں گے، بلکہ ایک دوسرے کی زمین ہم استعمال نہیں ہونے دیں گے ایک دوسرے کے خلاف، دہشت گردی کے خلاف۔ اس سے پہلے بھی کئی بار بات ہو چکی ہے جناب TTP کے، افغانستان کے آپ دیکھیں تو 60 کیمپس ہیں۔ نور ولی جو TTP کا ہیڈ ہے، جو پچھلے دنوں میں جب اٹیک ہوا تھا، ایئر سٹرائکس ہوئی تھی، تو اس میں آئی ڈونٹ نو وہ زندہ ہیں یا مار دیے گئے ہیں یہ نہیں پتا، ان کو جناب $4300 ماہانہ امداد ملتی ہے۔ اس کے علاوہ داعش ہے، القاعدہ ہے، وہ ان کو فنڈنگ ہوتی ہے۔ تو ہم نے تو نعرے مارے تھے، خوش ہوئے تھے جب افغان حکومت آئی کہ ٹھیک ہے جی ہمارے اپنے افغان بھائیوں کی حکومت آ گئی بھی ہے، وہ اقتدار میں آئے ہیں، لیکن افغان طالبان کے ساتھ ہم رہے۔ اب ہم ان کے 4 سالہ دور میں اگر ہم دیکھیں تو ہمارے کیا حالات تھے، ہم نے کتنا سفر کیا، یعنی ان کے جن کے آنے کی ہم نے خوشی منائی، اس کے اثرات ہم بھگت رہے ہیں، اس کے نتائج ہم بھگت رہے ہیں۔ ہماری حالت یہ ہے کہ 10,343 دہشت گرد حملے ہوئے ان 4 سالوں میں، جو طالبان حکومت کی یہ جو آئی ہے حکومت، اس میں ان کے 4 سالہ دور میں ہم پر 10,343 دہشت گرد حملے ہوئے ہیں، ہم پر جس طالبان اور طالبان حکومت کو ہم سمجھتے تھے کہ یہ ہمارے ہیں، ہم ان کے 4 سالہ حکومت میں یہ حملے ہوئے ہیں جناب، جس میں 3,844 لاشیں ہم نے اٹھائی ہیں اس دہشت گردی کی وجہ سے۔ اور اس دوران ہمارے وزیر خارجہ نے 4 بار کابل کا دورہ کیا، وزیر دفاع اور ISI کے ذمہ دار نے 2 دفعہ وہاں گئے، پاکستان نے اپنے خصوصی نمائندے کو 5 بار وہاں بھیجا، سیکرٹری سطح کے افسروں نے 5 دورے کیے، اور جناب قومی سلامتی کے مشیر بھی وہاں گئے۔ جوائنٹ کوارڈینیشن کمیٹی کے کوئی 8 اجلاس ہوئے ہمارے اور افغانستان کے درمیان، 255 بار بارڈر فلیگ میٹنگ ہوئی، اور 836
احتجاجی مراسلے بھی جناب ہم نے افغانستان کو ارسال کیے تھے اس معاہدے سے پہلے، اور جی ہم نے 13 ڈیمارش جو ہیں وہ سفارت خانے کو بھجوائے تھے جناب کہ بھئی ہم خوش نہیں ہیں اس چیز سے، لیکن اس کا کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوا، کوئی ہمیں ہماری مرضی کے نتائج نہیں ملے تھے، ان کی کان پہ جوں تک نہیں رینگی تھی، اور اب پھر افغانستان اور پاکستان میں معاہدہ ہوا ہے، اور اس کا اگلا دورہ جو ہے اس معاہدے کا سننے میں یہ آ رہا ہے کہ استنبول میں ہوگا۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ کئی دفعہ ہم نے اس طرح کے معاہدے ہو چکے، کئی دفعہ ہم نے بات چیت بھی کی، اب یہ کتنا معاہدہ قائم رہتا ہے سیز فائر کا، مطلب دس از اے بگ کوسچن مارک، اٹس اے $1 ملین کوسچن، کیونکہ ہمارا تو ایک ہی مطالبہ ہے جناب سیز فائر کا کہ آپ اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف دہشت گردوں کے ہاتھ کو استعمال نہیں ہونے دیں، کیونکہ اگر آپ کی وجہ سے دہشت گردی ہوئی اور آپ کی زمین کے تھرو ہماری سرزمین پہ دہشت گردی ہوئی تو وہ ہمارے لیے 0 پوائنٹ ہوگا، 0 ٹالرنس ہوگا، اس پہ کوئی ہماری طرف سے کوئی آپ کہہ لیں کہ گنجائش نہیں بچے گی اس، اور ہم نے دیکھا کہ اتنی دفعہ ہم نے کوششیں کر چکے ہیں، لیکن افغانستان کی عادت ہے احسان فراموشی کی۔ اگر آپ دیکھیں 1965 کی جب جنگ ہوئی تھی تو اس دوران افغانستان نے بھی، ہماری جنگ ہو رہی تھی بھارت کے ساتھ اور افغانستان نے بھی پاکستان پر حملہ کر لیا تھا، یہ تو بھلا ہو ہمارے قبائلی بھائیوں کا، قبائلی لوگوں کا، کہ انہوں نے مل کر اس حملے کو ناکام بنایا تھا۔ اور پھر جب 1971 میں پاکستان ٹوٹا، مطلب ہمارے لیے وہ بہت دکھ کی گھڑی تھی، اور تو وہ خوشیاں منائی گئی، ہم نے دیکھا کابل میں جشن منایا گیا تھا، اور ابھی زیادہ دور نہیں جائیں تو 10 مئی مارکہ حق جو آپریشن بنیان المرصوص کیا گیا تھا، اس جنگ کے دوران جہاں ہم انڈیا سے لڑائی کر رہے تھے، اس دوران ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے خوارج اور دہشت گرد انہوں نے خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں حملہ کیا تھا اس جنگ کے دوران بھی، اور آپ کو پتہ نہیں یہ خوارج اور دہشت گرد افغانستان کے تھرو پاکستان میں آئے، اور یہ تو سلام ہے ہمارے نوجوانوں کو، فوج کو، ہمارے مسلح افواج کو، کہ انہوں نے ان کی یہ ساری کوششیں ناکام بنا دی، اور اس میں بھی افغانستان ملوث تھا۔ تو افغانستان اگر دیکھیں کہ اگر ہم کہیں کہ جی وہ ہم نے بڑا برا کر دیا افغانستان کے ساتھ، اسی لیے کہ ہماری ایک تاریخ ہے نا، تاریخ تو پھر آپ کی امریکہ کے ساتھ بھی ہے، آپ نے امریکہ سے دوستی کر لی، ہاتھ ملا لیا، آپ نے امریکہ کو معاف کر دیا، اور قطر سے بھی آپ نے ہاتھ ملا لیا۔ بھارت جو افغان طالبان کے مخالف تھا، مطلب کہ آپ دیکھیں کہ کھلے عام مخالفت کرتا تھا طالبان سے، آپ نے ان کو جا کے جھپیاں ڈال دیں یار ہمارے خلاف۔ اور ترکیہ جو آپ دیکھیں کہ نیٹو کا بہت اہم رکن ہے، اور نیٹو افغانستان پر بمباری کیا کرتی تھی، آئے روز کتنے وہاں پہ ڈرونز گراتی تھی، ان کے ساتھ بھی جناب آپ ٹھیک ہو گئے ہیں، ترکیہ کے ساتھ بھی آپ ٹھیک ہو گئے ہیں، صرف ہمارے خلاف ہے۔ ہمارا کیا قصور ہے؟ ہمیں بتا دینا جناب کہ ہم سے کیا غلطی ہوئی ہے۔ یہ جتنے افغان طالبان ہیں، کوئی 80% تو یہی پڑھتے رہے ہیں، یہی انہوں نے تعلیم حاصل کی ہے۔ 40 سے 50 لاکھ کے قریب افغانی ریفوجیز کو ہم نے پناہ دی ہے، اس ملک نے اپنی زمین دی ہے، اپنا نام دی ہے، آپ نے یہاں پہ رہے ہیں، آپ کو گھر دی ہے، چھت دی ہے، اور پھر آپ کو کاروبار کرنے کی اجازت دی ہے۔ یہ احسان فراموشی ہے۔ دشمنوں کو تو آپ نے معاف کر دیا، کوئی مسئلہ نہیں، اور جس نے ہمیشہ مشکل وقت میں آپ کا ساتھ دیا اور وہ ہمسائے ہونے کا حق ادا کیا، آپ نے اس کے ساتھ ہی دھوکہ کر لیا، اور آپ نے ان کے دشمنوں کے ساتھ جا کر پاکستان کے خلاف آپ نے محاذ کھڑا کر لیا۔ بھارت تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ تو یوز کر رہا ہے افغانستان کو اس ساری دہشت گردی میں، اس کے پیچھے ملوث جو ہے، جو کار فرما ہے، وہ جناب بھارت ہے، اور وہ تو چاہتا ہے اس سے دیکھیں کہ ڈائریکٹ تو وہ پاکستان کے ساتھ لڑائی میں جو اس کا حال ہوا ہے 10 مئی کو، وہ تو سب نے دیکھا، نہ صرف ہم نے دیکھا بلکہ پوری دنیا نے دیکھا، اور پوری انٹرنیشنل میڈیا نے اس کو کور کیا کہ کس طرح سے وہ 6-0 جو ہم نے پیارے گرائے تھے، اور اینڈ میں جو ان کی چیخیں نکلی کہ وہ اتنے حواس باختہ ہو گئے کہ ابھی تک وہ سنبھل نہیں پا رہے۔ ہر 2-3-4 مہینے بعد ایک ہلیریس سا ان کی کبھی وزیر دفاع کی جانب سے، کبھی ان کے چیف کی جانب سے، کبھی ان کے پرائم منسٹر کی جانب سے بڑے ہی کوئی ہلیریس قسم کے بیانات آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ کبھی کہتے ہیں 15 ان کے پیارے گرا دیے، کبھی کیا کہتے ہیں، کبھی کیا کہتے ہیں، اور تو اور یہ بھی ماننے کو تیار نہیں ہے جناب کہ امریکہ نے، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کوئی رول پلے کیا ہے، وہ کہ ہم نے ان کے کہنے پہ ہم نے جنگ روکی ہے۔
बल्कि वो 43 44 बल्कि अब तो मेरे ख्याल से उससे भी ज़्यादा हो गया है, तो वो इंडोर्स कर चुके हैं कि मैं इतनी दफ़ा इन दो एटमी ममालिक के दरमियान जंग रोक चुका हूँ, लेकिन वो भी आप मानने को तैयार नहीं है। आप कहते हैं ये सब झूठ है, ये ऐसा कुछ नहीं है, आप अपना मंजन बेची जा रहे हैं, बट पीपल आर नॉट बाइंग इट। खैर, इस सब में उन्होंने देखा कि डायरेक्टली तो अब हम नहीं कर सकते, तो हम इनडायरेक्टली प्रॉक्सी वॉर्स के थ्रू बलोचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में हम जो है ना अनरेस्ट क्रिएट करें और दहशतगर्दी फैलाएं। तो ये मुआहिदा लंबा चलता हुए मेरे ख्याल से तो नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि फिर ये दहशतगर्द हमला करेंगे। और हम कह चुके हैं कि अगर आपने अपनी सरजमीन इस्तेमाल की, क्योंकि हमारा तो बस एक ही एजेंडा है, 1 पॉइंट एजेंडा है, वो यही है कि अगर आपने अपनी सरजमीन इस्तेमाल होने दी पाकिस्तान के खिलाफ, तो फिर इस पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा, ये हमारे लिए रेड लाइन होगी एंड वी विल गिव यू द रिस्पॉन्स। तो अब हम अफगान अवाम के खिलाफ नहीं हैं, हम अफगान तालिबान हुकूमत के खिलाफ नहीं हैं, हम सिर्फ और सिर्फ दहशतगर्दों के खिलाफ हैं और इस दहशतगर्दी के खिलाफ हैं, जिसकी वजह से हमारे मासूम लोग मर रहे हैं, हमारे फ़ौजी जवान जो हैं वो शहीद हो रहे हैं। तो हम जनाब इसके खिलाफ हैं। और वहाँ जो आप लोगों ने ट्रेनिंग कैंप्स लगाए हुए हैं, उनके इन तालिबान इन दहशतगर्दों के जो बड़े वहाँ पर हैं, तो उनके खिलाफ आप एक्शन लें। हम आपसे यही डिमांड करते हैं कि उन्हें आप ख़त्म करें। अब देखते हैं क्या होता है। और जनाब, जहाँ मुआहदे की बात हो रही है, तो एक और मुआहदा भी हुआ था जिसकी हम बारहा बात करते रहे हैं जनाब, वो है अमन मुआहदा गज़ा का। इसराइल और गज़ा के दरमियान जो अमन मुआहदा हुआ था जनाब, इसराइल ने मैं कहती हूँ कि हस्बे मामूल अपनी आदत से मजबूर इसराइल अपने मुआहदे से फिर चुका है और उसने गज़ा पर फिर बमबारी की है। और इल्ज़ाम वही लगाया है जनाब कि फ़लस्तीनी तंजीम ने जनाब हम पे अटैक किया था, उसने हमारे फ़ौजियों पे हमला किया, तो इसलिए हमने ना इन रिस्पॉन्स हमने एक्शन लिया। और इस हालांकि ऐसा कुछ नहीं है, ये गलत है। इसराइल ने मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है और गज़ा में अब जंग बंदी जो है वो ख़तरे में पड़ गई है। वहशियाना इसराइली हमलों की वजह से 21 मासूम फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं और इमदाद भी, मतलब सबसे बुरी बात, जो इंसानी इमदाद भी उन्होंने रोक दी है और इल्ज़ाम लगाया कि जी फ़लस्तीनी तंजीम ने हमारे फ़ौजियों को निशाना बनाया है। और जबकि फ़लस्तीनी तंजीम ने इस चीज़ को निगेट किया और उन्होंने कहा है कि हमने ऐसा कुछ नहीं किया। इसराइल का ये दावा झूठा है। यानी इसराइल मुआहदे के आप देखें कि कोई 47 खिलाफ वर्जियाँ कर चुका है, कहीं एक गोली चला दी, कहीं दूसरी गोली चला दी, तो ये सारा कुछ हो रहा है। डोनाल्ड ट्रंप साहब कहते हैं कि जी रिलैक्स, चिल करो, डोंट वरी, मैं हैंडल कर लूँगा, मैं ये मुआहदा टूटने नहीं दूंगा, जबकि उनकी खिलाफ वर्जियाँ तो हो चुकी हुई हैं और वो कह रहे हैं कि जी डोंट वरी, मैं संभाल लूँगा। और जब बात हो रही है डोनाल्ड ट्रंप साहब की, तो डोनाल्ड ट्रंप साहब के अपने मुल्क में भी उनके खिलाफ आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं जनाब। अमेरिका में अमेरिकी तारीख का बहुत बड़ा एहतजाज हुआ है और अमेरिका के कुछ 2700 शहरों में ये एहतजाज हुआ है। 70 लाख लोग इस एहतजाज का हिस्सा बने हैं। यानी कि 2700 शहरों में 70 लाख अमेरिकी लोग जो हैं वो डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ निकले हैं और वो कह रहे हैं कि जी नो किंग्स एक्सेप्टेड, यानी कि बादशाह नहीं चाहिए, आमराना सोच नहीं चाहिए, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब आमराना बनते जा रहे हैं। वो किसी से मशवरा नहीं लेते, कुछ नहीं पूछते, ना किसी को कुछ समझते हैं, जो उनके दिल में आता है, जो उनके दिमाग में सूझता है, वो फ़ौरन से जी एग्जेक्टिव ऑर्डर जारी कर देते हैं, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ के उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस निकलेंगे। तो वो जो आमराना सोच है उसके खिलाफ, डोनाल्ड ट्रंप साहब के खिलाफ 2700 शहरों में जो है 70 लाख अमेरिकी निकले हैं, उन्होंने प्रोटेस्ट किए। और जवाब में डोनाल्ड ट्रंप साहब ने जनाब एज यूजुअल ही इज़ सो कूल, वो जी उन्होंने कूल बनने की जो एक्टिंग की, उन्होंने कहा, उन्होंने अपने AI के ज़रिए सोशल मीडिया पे एक वीडियो पोस्ट की, AI जनरेटेड वीडियो, जिसमें वो देख रहे हैं कि जी उन्होंने लिटरली क्राउन पहना हुआ है, यानी कि वो बादशाह हैं और वो जहाज़ में बैठे हैं और उसके नीचे वो कचरा फेंक रहे हैं, जो मुजाहिरा कर रहे हैं, जो प्रोटेस्टर्स हैं उनके नीचे वो कचरा फेंक रहे हैं। तो ये जनाब उन्होंने सोशल मीडिया पे एक AI जनरेटेड वीडियो पोस्ट किया है। ये रिस्पॉन्स दिया डोनाल्ड ट्रंप साहब ने और मतलब ही वाज जस्ट मॉकिंग प्रोटेस्टर्स। वो प्रोटेस्टर्स को ह्यूमिलिएट कर रहे थे और उनका मजाक उड़ा रहे थे कि तुम लोग अगर समझते हो कि मैं बादशाह हूँ तो हियर आई एम, मैं हूँ बादशाह, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपके इस एहतजाज का, आप चाहे करें जो करें। जनाब 2700 शहरों में हमने देखा कि 27 लाख
افراد کا مظاہرہ ہوا ہے. اور یہ اس میں ایک اور اہم پہلو بھی نکلتا ہے, وہ یہ کہ میں نے کوئی وہاں پہ کوئی توڑ پھوڑ نہیں دیکھی, کوئی جلاؤ گھراؤ نہیں دیکھا, کوئی گاڑیوں کو آتش کی نظر ہوتے نہیں دیکھا, کوئی آگ نہیں کسی نے لگائی, کسی نے پولیس کو یرغمال نہیں بنایا, کسی نے پتھراؤ نہیں کیا, کسی نے آنسو گیس نہیں چلائی, کسی نے جو ہے وہاں کی آپ کے پبلک پراپرٹی جو ہے ان املاک کو نقصان نہیں پہنچایا. کچھ ایسا ہوتا ہے, ٹائرز جلتے ہوئے نہیں دیکھے میں نے وہاں پر. پرامن احتجاج تھا, جس طرح سے احتجاج کرنے کا حق ہے. تو یہاں تھوڑی جو ادھر میں دیکھتی ہوں کہ ادھر 5000 بندہ اکٹھا نہیں ہوتا اور جلاؤ گھراؤ, یہاں پہ جی موٹر وے بند کر دو, جی ٹی روڈ بند کر دو, وائی فائی بند کر دو, یہ کر دو. پوری زندگی جو ہے نا, معمولات زندگی وہ مفلوج ہو جاتی ہے. وہاں سب نارمل چل رہا تھا, کوئی سڑک بلاک نہیں ہوئی, کوئی ان کی روٹین کی جو زندگی ہے وہ ڈسٹرب نہیں ہوئی. تو آئی تھنک دیٹ از اے ڈفرنس بٹوین سول اینڈ انسیولائز سوسائٹی. کے سول سوسائٹی میں, ڈیموکریسی میں ہر کسی کا رائٹ ہے کہ وہ پروٹیسٹ کرے. پروٹیسٹ کے خلاف آئی ایم ناٹ اگینسٹ پروٹیسٹ, کہ ہر کسی کا حق بنتا ہے اگر اس کو اختلاف ہے کسی چیز سے تو وہ اپنی آواز اٹھا سکتا ہے, وہ احتجاج کر سکتا ہے. لیکن احتجاج کرنے کا بھی طریقہ ہوتا ہے, اس کو ریکارڈ کرنے کا بھی طریقہ ہوتا ہے. سویلائزڈ معاشروں میں اس طرح احتجاج نہیں ہوتا جہاں آپ جلا دو, جلاؤ گھراؤ کرو, پتھراؤ کرو, نقصان دو اپنے ہی ملک کو. دیٹ واز دا ڈفرنس جناب. لیکن خیر یہ تو ایک ویسے ایک پوائنٹ مجھے یاد آ گیا. بٹ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ان کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا اور وہ بڑے چل بیٹھے ہیں اس احتجاج کے بعد بھی. تو یہ جناب ساری اپڈیٹ تھی افغان معاہدے کے حوالے سے, وضع امن معاہدے کے حوالے سے, اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ کا اب کے خلاف اپنا احتجاج یہاں پر امریکہ میں, اور اس کے علاوہ یہاں لاہور میں جو اسموک کی سچویشن ہے. یہ سب آپ کو میں نے بتا دی ہے. آئی ہوپ آپ کو میرا بلاگ پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے, اور نہ صرف سبسکرائب کیجیے بلکہ شیئر بھی کیجیے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.